राना एहसान को भी ले लेते हैं ना। राना साहब, आप भी इन्वॉल्व हैं चीजों में, आप देख रहे हैं सब कुछ। ये बताएं कि ये फिगर्स जो गवर्नमेंट देती है उनको खुद इंडिपेंडेंट अपोजिशन को छोड़ दें, इंडिपेंडेंट थिंक टैंक्स, इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट नहीं मानते। फिर एक बार बार हमें कहा कि स्टेबलाइजेशन आ गई, अब ग्रोथ की तरफ जाएंगे। ग्रोथ की तरफ कैसे जाएंगे? तनख्वाहदार बिजनेसमैन को तो चलो फिर कुछ अरसा लगता है कारोबार बंद करते हुए, फैक्ट्री ले जाते हुए। जो तनख्वाहदार है वो तो अपना बैग उठाता है, नौकरी छोड़ता है, बाहर चला जाता है, दुबई में कहीं और चला जाता है, उसको नौकरी मिल जाती है। हमारा ब्रेन ड्रेन उसके अलावा हो रहा है। ये जितनी चीजें आपके सामने हैं, हमें अभी तक मेन स्ट्रक्चरल रिफॉर्म कोई नजर नहीं आई। ना हमें रेगुलेटरी अथॉरिटीज की कोई रिफॉर्म नजर आई, ना हमें ये जो चीजें हैं। और उसके ऊपर से आप 25-25 करोड़ बांट रहे हैं अपने सरकारी एमएनएज एमपीएस को। इससे ज्यादा जुल्म क्या होगा कि बेहिसी सी नजर आती है। नहीं, देखिए मालिक साहब, बहुत शुक्रिया। अब मुझे जरा मौका दीजिएगा। देखिए, आप दुरुस्त कह रहे हैं, स्टेबलाइजेशन तो आईएमएफ भी इतराफ़ करती है कि अचीव हुई है, उस चीज़ को रिकग्नाइज करती है कि महंगाई की शरह नीचे आई है, आपके रिजर्व्स बिल्ड हुए हैं, फिस्कल डिसिप्लिन आप कर रहे हैं, मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है, ओवरऑल क्रेडिट रेटिंग्स भी बेहतर हुई हैं। लेकिन हाउ डू वी प्रोसीड टूवर्ड्स ग्रोथ? अब ये बिल्कुल चैलेंजिंग एनवायरनमेंट है, क्योंकि जहां आपने फिस्कल डिसिप्लिन किया और आपने अपने डेट को कंट्रोल किया, चाहे वो सर्कुलर डेट हो, तो वहां यूटिलिटी कॉस्ट ज़्यादा हुई, वहाँ टैक्स रेट आपको बढ़ाना पड़ा। और ये दुरुस्त बात है कि इन एग्जॉर्बिटेंट टैक्स रेट्स के ऊपर तो बिजनेसेस को के लिए वायबिलिटी और ग्रोथ बड़ी मुश्किल हो जाएगी। इस टैक्स रेट को हमें नीचे लेके आना है, और उसके ऊपर अभी वर्किंग ग्रुप्स बनाए हुए हैं प्राइम मिनिस्टर ने, जो मुख्तलिफ तजावीज़ दे रहे हैं। मिसाल के तौर पे अभी रिसेंटली जो एक्सपोर्ट डेवलपमेंट फंड की मद में 0.25% टर्नओवर लिया जाता था एक्सपोर्टर से, उसको ख़त्म कर दिया गया है। तो बिल्कुल हमें इस चीज़ का इदराक है कि इन टैक्स रेट्स के साथ तो आप अगर ग्रोथ की बात करें या इंडस्ट्रियलाइजेशन की बात करें तो बड़ा मुश्किल है। तो हमें उसको इदराक तो एहसान, इदराक तो है, इदराक तो सबको है। नहीं, मैं कह रहा हूं उस पर किया क्या है आपने अभी तक? ना गवर्नमेंट के, सुन लीजिए ना, अगर मेरा सवाल सुन लें आप, बिल्कुल आप ही बोलिएगा, सवाल सुन लें। टेक्निकली देखा जाए तो अब 2022 से आप लोग गवर्नमेंट में हैं इन वन फॉर्म और अदर। पहले पीडीएम की गवर्नमेंट बन गई, फिर आप लोग डायरेक्ट 2024 के बाद आ गए। 3 साल हो गए हैं, वही लोग इक्तदार में हैं 3 साल से। ना आपसे कोई डिस्कोस प्राइवेटाइज हुए। अब आप पीआईए का सुन रहे हैं कि दिसंबर में होगी, तब भी सुन रहे हैं 3 साल पहले ना। हाँ मालिक साहब, जवाब ये, डिस्कोज नहीं प्राइवेटाइज होनी थी ना। जब आपकी क्रेडिट रेटिंग CAAA नेगेटिव थी, तो जब आपकी डिफॉल्ट की बातें हो रही थी, तो किसने यहां जो है वो खरीदारी करनी थी? ये तो अभी बेहतर हुई है क्रेडिट रेटिंग्स, आपकी स्टेबलाइजेशन अचीव हुई है, तो अब प्राइवेटाइजेशन कामयाब हो सकती है। और हम लोग पीआईए की अभी अच्छे सेकंड बिडिंग प्रोसेस के अंदर है, और काफी जो प्रिपेयर्डनेस करनी थी डिस्कोस की, तैयारी हो चुकी है प्राइवेटाइजेशन के लिए। वी आर गोइंग इन दैट फेज ऑफ बिडिंग। ये अगले 6-7 माह के अंदर डिस्कोस जो 3 पहले हमने सिलेक्ट किए हैं वो आ जाएंगी। लेकिन बिल्कुल ये चैलेंज है टैक्स रेट को कम करना आईएमएफ के प्रोग्राम में होते हुए, और वायबिलिटी बनाना यूटिलिटी प्राइसेस के ऊपर। यहाँ इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए मुश्किल हालात हैं, ये इस पे एग्री करना तो ऐसे हालात में एहसान मुझे ये बताएं, कुछ चीजें ऑप्टिक्स होती हैं ना, क्या ऐसे हालात में 25-25 करोड़ बांटना बनता है? क्या ऐसे हालात में एमएनएस का, स्पीकर साहब का, डिप्टी स्पीकर का अपनी तनख्वाहों में 100% से लेकर 400% इजाफा बनता है? क्या ऐसे हालात में बनता नहीं है कि गवर्नमेंट कम से कम 4-5% अपने खर्चात में कमी करे? आपका कोई चीज, हर कुर्बानी अवाम दें जो इख्तियार में बैठे हुए, उन पे कोई जिम्मेदारी नहीं है। सुन तो लेना जी। देखिए, अब मालिक साहब इसका जवाब मुझे दे लीजिए। बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, असूली तौर पे ये चीजें डिवॉल्व होनी चाहिए हैं लोकल बॉडीज के अंदर, जो कि नहीं हुई। और ये जो अभी जो डायग्नोस्टिक रिपोर्ट भी आई है आईएमएफ के अंदर, इसके अंदर जो करप्शन और गवर्नेंस के हवाले से, इसमें सबसे बड़ा स्टेक होल्डर जो है वो सूबे हैं। क्योंकि अभी भी इस साल भी सूबों को कोई 2800 अरब का एनुअल डेवलपमेंट प्रोग्राम मिला है। ये इसको पीएसडीपी के साथ मिला लेंगे, 13-14 बिलियन डॉलर्स बनते हैं जो आप डेवलपमेंट पे स्पेंड करने जा रहे हैं। इसके ऊपर बिल्कुल सवाल हमें उठाना चाहिए कि बलूचिस्तान में क्या वो डेवलपमेंट फंड ट्रिकल डाउन कर रहे हैं? क्या वो सिंध में डेवलपमेंट फंड्स ट्रिकल डाउन करते हुए हर डिवीजन के अंदर हमें नजर आ रहे हैं? पंजाब में कर रहे हैं।
کتنا ایفیشنٹلی پنجاب اس کو استعمال کر رہا ہے. تو یہ سوال ہمیں ضرور اٹھانا چاہیے ہے کہ یہ جو ہے ابھی بھی ایک روبسٹ لوکل باڈی سسٹم کہیں نہیں ایگزسٹ کرتا پاکستان میں. کرنا چاہیے ہے. دنیا بھر میں ڈیلیوری تو بھائی آپ لوگوں نے کرنا ہے نا, میں نے تو نہیں کرنا. آپ لوگ اقتدار میں ہیں 3 سال سے, آپ لوگ کیوں نہیں کر رہے؟ دیکھیں مالک صاحب, بات یہ ہے یہ وفاق نے بھی نہیں کرنا, یہ صوبوں نے اور وفاق نے مل کے کرنا ہے. سر وفاق نے جب 26ویں امینڈمنٹ کرنی ہوتی ہے وفاق کروا لیتا ہے, 27ویں کرنی ہوتی ہے کروا لیتا ہے. یہ لوکل پنجاب گورنمنٹ نے اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے, پی ایم ایل این سے آواز اٹھانی چاہیے ہے. ابھی میں بھی آپ کے پاس واپس آتا ہوں, لیکن ایک بات چھوڑے جا رہا ہوں آپ کے لیے. آپ لوکل گورنمنٹ کی بات کر رہے ہیں, آپ پی ایم ایل این سے ہیں, پی ایم ایل این کی گورنمنٹ پنجاب میں ہے. انہوں نے ابھی لوکل گورنمنٹس ایکٹ جو پاس کیا ہے اس میں الیکشن بھی پارٹی لیس ہوں گے. اس کے اندر جو انتظامی اور فائنینشیل امور ہیں وہ لوکل باڈیز کے اور لوکل گورنمنٹ کے 2 منسٹر سنبھالیں گے اور 2 سیکرٹری سنبھالیں گے. آپ کہتے ہیں صوبوں نے کرنا ہے. آپ کی جس گورنمنٹ, جہاں آپ کے صوبے میں آپ کی اپنی گورنمنٹ ہے, وہ لوکل باڈی کے نظام کو مانتی نہیں ہے, وہ اس کو لاہور سے کنٹرول کرنا چاہتی ہے. میں بھی آتا ہوں آپ کے پاس. لیٹ می گیٹ رانا احسان ٹو دی بیٹ. رانا صاحب یہ بتائیں, جیسے ابھی مفتاح صاحب نے پوائنٹ آؤٹ کیا, ہر دن کا مطلب ہے 25 ارب روپے کا ہمیں پڑتا ہے صرف قرضوں میں اضافے کا. تو اتنا ٹائم کی لگژری تو ہے نہیں. روز کا ایک دن جو ڈیلے ہوتا ہے 25 ارب روپے. انہوں نے ایک پورا پلیتھورا بتایا, جو وعدے تھے ان میں سے کچھ نہیں ہوا. میں تو یہ بات کر رہا ہوں کہ ان دا مین ٹائم وہی نہ اپنے خرچے کم ہوئے, خرچے بلکہ بڑھے, قرضے روز 25 ارب چل رہے ہیں. ایک لگتا ہے کہ گورنمنٹ میں سینس آف ارجنسی نہیں ہے. باتوں کی حد تک ہے لیکن آن گراؤنڈ کچھ بھی آپ کر نہیں پا رہے. یہ کیا نیت کا فقدان ہے؟ پرائرٹیز کنفیوزڈ ہیں کہ کیپیسٹی کرائسس ہے؟ درست نہیں فرما رہے مالک صاحب. اب اگر آپ مجھے جواب دینے دیں گے تو میں آپ کو ایکسپلین کروں گا. دیکھیں جو 25 ارب روپے آپ قرضہ ہر روز لے رہے ہیں, آبویسلی آپ کا ایک فسکل ڈیفیسٹ تو ہے نا, وہ تو اس میں کوئی, وہ تو بجٹ میں بھی ہم دکھاتے ہیں. لیکن اگر ڈیٹ ٹو جی ڈی پی کی بات کریں تو یہ پی ٹی آئی کے دور میں 84% پہ چلے گئی تھی, اس کو ہم 70 پہ لے کے آئے ہیں. تو اس کے اندر واضح بہتری آئی ہے. اگر آپ قرضوں کی بات کریں تو ایکسٹرنل فرنٹ کے اوپر آپ نے کوئی نیا نیٹ قرضوں میں اضافہ نہیں کیا. آپ میں ایکسٹرنل ڈالر ٹرمز میں فائنانسنگ کی نیٹ کوئی اضافہ ڈومیسٹک پہ آ جائیں. اور اوور آل اگر آپ دیکھیں تو ہم پرائمری سن لیں, اب میرے سے جواب دینے نہیں قرضوں پہ پوری بات کریں نا. قرضوں پہ یہ رپورٹ آئی تھنک ٹینک کی کہ بینکس کے ابھی اس وقت ہم پرائمری سرپلس میں ہیں. بینکس اپنے ڈپازٹس کا 103% نکال لیں گے تو آپ کو پرائمری سرپلس صرف اسی پی ڈی ایم کے دور میں نظر آئے گا, ورنہ تو نہیں نظر آئے گا. بینکس اپنے ڈپازٹس کا 103% دے رہے ہیں. آیا ہے آئی ایم ایف کا کرپشن اور گورننس میں, وہ بھی اعتراف کر رہا ہے کہ آپ پرائمری سرپلس آپ دے رہے ہیں اور آپ فسکل ڈسپلن کا مظاہرہ کر رہے ہیں. تو خرچے تو آپ نے کم کیے ہیں تو پرائمری سرپلس ہے. جہاں تک پینشن ریفارمز کی بات ہے تو آپ نے سیولینز کے اوپر فیڈرل لیول پہ پینشن ریفارمز کر لی ہیں. ابھی آپ کی جو آرمڈ فورسز ہے اس کے اوپر ابھی وہ پینڈنگ ہے, جس کو 1 سال کا پھر موقع دیا گیا. وہ ہونی چاہیے. وی آر ورکنگ ود دیم کہ اس کے اندر کوئی بہتری آئے. میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ پرائیویٹائزیشن یا سیلنگ آف ایس او ایز تب نہیں ہوتی جب ملک ڈیفالٹ کر رہا ہوتا ہے, جب آپ سٹیبلائزیشن اچیو کرتے ہیں. دونوں چیزیں ان لائن ہیں, ان پروسیس ہیں. یہ تو بڈنگ سٹارٹ ہونے والی ہے پی آئی اے کی. ڈسکوز آپ کی 3 ڈسکوز جو ہیں وہ بھی جلد بڈنگ کے لیے آ جائیں گی. مختلف آپ کی اوور آل, بالکل یہ میں اس کو ایڈمٹ کروں گا کہ جو ٹیکس ریٹ ہیں, جو یوٹیلیٹی پرائسز ہیں, جو گیس پرائسز ہیں, جو ایز آف ڈوئنگ بزنس ہے, وہاں ہمیں جلدی پرفارمنس کرنے کی ضرورت ہے یا بہتری لانے کی ضرورت ہے. کیونکہ ان چیزوں کو جب تک ہم فکس نہیں کرتے, آپ کی انڈسٹری ایکسپورٹ کے لیے بڑی مشکل ہے کہ وہاں سے آپ کو ملے, اور وہ ایک چیلنجنگ ہے. لیکن ہم اس کی دوسری سائڈ پہ ہم آئی ٹی کے اوپر کام کر رہے ہیں. سروسز ایکسپورٹ بڑھ رہی ہیں, 20% بڑھ رہی ہیں پچھلے 5 سال سے. اوور آل ایکسپورٹس آپ کی بڑھی ہیں, تو ہم دوسرے ایونیوز کو نہیں, اوور آل اس سال تو نہیں بڑھتی نظر آ رہی. پھر وہ نہ نکالیں نا, پھر وہ پک اینڈ چوز ایک چیز. لیکن ہم کوشش کریں. میں آپ کو 18 چیزیں میں آپ کو گنا دیتا ہوں جو نیگیٹو میں ہیں. لارج اسکیل مینوفیکچرنگ آپ کی نیگیٹو میں ہے, ایگریکلچر آپ کی نیگیٹو میں ہے. آپ ایک آئی ٹی کو نکال کے چھوٹا سا ایلیمنٹ نہ دکھائیے نا. یہ لٹل اسمال آئیلینڈز آف سکسیس ڈزنٹ میٹر. میں آپ کو ایگریکلچر کا, ہمیں فلڈز آئے,
آپ درست فرما رہے ہیں کہ اس دفعہ ہماری جو ایگریکلچر کی ایکسپورٹس ہیں اس میں ڈپ ہیں، اس کی وجوہات ہیں، وہ ساری میرے سامنے ہیں، ان کو اگر آپ ڈسکس کرنا چاہیں، لیکن اس میں ایکسٹرنل فیکٹرز بھی کافی ہیں. بہرحال دیکھیں، میں نے آپ کو ایک ایکسپورٹرز کے لیے، انڈسٹریلائزیشن کے لیے ہمیں انوائرمنٹ بہتر کرنا پڑے گا. اگر یہی سر آپ 3 سالوں میں ٹیکس ٹو اگر آپ 3 سالوں میں ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو بڑھا لیتے، یہ ریٹیلرز کو اور باقی لوگوں کو نیٹ میں لے آتے تو بڑا فرق پڑ جاتا. 3 سالوں میں ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو ہم اس کو 8% سے تقریباً 10% پہ لے کے گئے ہیں. جی وہاں بہتری آئی. اس پہ بھی بڑی اس پہ علیحدہ آپ ایک نیا پروگرام کریں گے کیونکہ ٹائم بالکل نہیں ہے، یہ بہت زیادہ ایشوز ہیں. آپ دونوں کا بہت شکریہ.